السلام علیکم، میرا نام ہے فجاج القمر اور آج میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں منبر خانہ کعبہ۔ تو اکثر اوقات آپ کے ذہن میں یہ خیال آتا ہوگا کہ خانہ کعبہ کا منبر کہاں ہے۔ جمعہ کے دن خطبے کے دوران جو امام خانہ کعبہ ہیں وہ کون سے منبر پہ اور کہاں پہ بیٹھ کے تو خطبہ دیتے ہیں، چلیے دیکھتے ہیں منبر خانہ کعبہ اور زیارت کیجیے اور لائک اور کمنٹس لازمی کیجیے، بہت شکریہ آپ کا۔ الرقيب المجيب الواسع يا